السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستوں، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہیں؟ اچھا، آج جو آپ کو بتانے لگے ہیں، جی میری ویڈیو جو ہے اس پہ ویوز کیوں نہیں آتے یا وہ آگے کیوں نہیں جاتی؟ 10-20 ویوز آتے ہیں، اس کے بعد اس کے ویوز رک جاتے ہیں۔ یہ دیکھیں، میں نے کل سے ایک دو ویڈیو ڈالی تھی، ابھی میرے پاس سبسکرائبر بھی تو دیکھیں نا، تھوڑے سے سبسکرائبر ہیں۔ جیسے جیسے سبسکرائبر بڑھتے جائیں گے انشاءاللہ ویوز بھی آتے جائیں گے۔ یہ دیکھیں جی، میں نے کل ایک ویڈیو ڈالی تھی، میرے ابھی تک 95 یا 96 سبسکرائبر ہیں۔ 95۔ اچھا، یہ میرا چینل کا وہ ویٹ اسٹوڈیو ہے۔ ابھی یہاں پہ دیکھتے ہیں کہ ہماری ویڈیو وائز اب کیوں نہیں جاتی، کیونکہ یہ آگے اس لیے نہیں جاتی کہ ہمارے پاس سبسکرائبر کم ہے۔ جب ہمارے پاس سبسکرائبر کم ہیں تو اس ویڈیو بھی آگے کم لوگوں کو جائے گی، لیکن اس میں کچھ چیزیں ہیں، سیٹنگ وہ بہت ضروری ہے۔ یہ دیکھیں، میں اس کی آپ کو ابھی سیٹنگ بتاتا ہوں یا دکھاتا بھی ہوں۔ یہ میں نے ویڈیو ڈالی ہے، میرے سبسکرائبر تو کم ہیں، لیکن اسٹیپ بائی اسٹیپ آہستہ انشاءاللہ آہستہ آہستہ جیسے جیسے ورک کریں گے، اللہ خیر کرے گا تو یہ کام چلتا جائے گا۔ یہ تھم نیل، یہ دیکھیں، آپ نے وی آئی کیو انسٹال کرنا ہے، VIDIQ، ٹھیک ہے؟ اس میں یہ آپ کو بتا، یہ میری 45.8% یہ آئی ہے، تو اس کا مطلب کہ انشاءاللہ یہ میری ویڈیو بہت جلد ہی رینکنگ میں چلی جائے گی۔ اسی طرح یہ دوسری ویڈیو کو دیکھ لیتے ہیں جی، میں اپنا چینل دکھا رہا ہوں، اور ساتھ میں بعد میں انشاءاللہ دوسرے چینل بھی آپ کو دکھاؤں گا۔ تو یہ دیکھیں، ابھی ایک چینل کھولتے ہیں جی، کاپی رائٹ کلیم وغیرہ، یہ چینل مونیٹائز نہیں ہوا تو یہ ضروری دیکھیں گے۔ یہ اصل میں یہ تھم نیل ہے، آپ کا اگر چینل مونیٹائز نہیں ہوا تو آپ کو یہ بار بار ایسے میسج بھی آئیں گے اور بتائیں گے بھی آپ ایسا کر رہے ہیں ایسا کر رہے ہیں۔ میرے بھائی، جب تک آپ کے ویوز نہیں، اپنا سبسکرائبر نہیں بڑھیں گے، تب تک آپ کو جو کیا کہتے ہیں ویوز نہیں آئیں گے۔ معذرت کے ساتھ، میں ویوز تھوڑا سا لائٹ کا بھی ایشو ہے۔ ابھی آگے چلتے ہیں، یہ دیکھیں تباہ برباد کو چینل کو، اس کی ہم اب دیکھتے ہیں جی، کیا کہتے ہیں بھائی جان، ان کا جو ہے نا وہ دیکھتے ہیں ڈسکرپشن میں۔ یہ دیکھیں، وائٹ اسٹوڈیو کی بینڈ سیٹنگ، بینڈ اگر بینڈ سیٹنگ لکھنا تھا، بینڈ سیٹنگ کھولو، ہر ویڈیو وائرل ہو جائے گی۔ بینڈ، اچھا جی، وائٹ اسٹوڈیو 2 بینڈ سیکنڈ کو بس جلدی سے آن کر لو۔ یہ ہے کچھ بھی نہیں، ہم نے یہ ساری سیٹنگیں وغیرہ کی ہوتی ہیں، صرف کیا ہے کہ ان کے سبسکرائبر اچھے ہوتے ہیں، زیادہ ہوتے ہیں، ہزاروں میں ہوتے ہیں یا لاکھوں میں، اس وجہ سے یہ کامیاب ہو جاتے ہیں۔